اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل ریحان بچھڑی فارم یوٹیوب اور فیس بک پیج. میں ہوں آپ کا میزبان محمد ثاقب خان. امید کرتا ہوں کہ تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے. دوستو آج کی تاریخ 10 جولائی 2024 بروز آج بدھ کا دن ہے. تو ماشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں دوستو. ماشاءاللہ جانور آپ دوستوں نے چیک کرنے ہیں تسلی کے ساتھ, بعد میں آپ نے ہم سے رابطہ کرنا ہے. جی ماشاءاللہ 10 بچھڑیوں کی لاٹ ہے, رنگوں بھری لاٹ ہے. ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے, کلر فل ٹھپے والے جانور ہیں. ماشاءاللہ ہیلدی ایکٹیو تندرست جانور ہے. ماشاءاللہ اچھی گروتھ والے جانور ہے دوستو. ماشاءاللہ یہ چیک کریں. ابھی کچھ جانور ایسے بھی ہیں جو کہ ہیٹ میں آ چکے ہیں اور کوئی, ماشاءاللہ جی یہ چیک کریں, فل ریڈی ٹو انسیمینیٹ کے لیے بالکل تیار ہے. ماشاءاللہ انمول ہیرے. ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک ایب نکس کی ٹوٹل گارنٹی انشاءاللہ ریحان بچھڑی فارم سے آپ کو ملے گی. جو دوست بھائی ہمارے یوٹیوب چینل پر پہلی بار ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئکن کو آل پہ کر دے تاکہ ہر آنے والا ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچا رہے. تو دوستو آپ کو ایک ایک جانور کی مکمل تسلی کرائیں گے. ماشاءاللہ دوستو لاٹ چیک کریں جی, رنگوں بھری لاٹ, ایک سے بڑھ کر ایک جانور, ٹوٹل 10 بچھڑیوں کی لاٹ ہے. ماشاءاللہ جی یہ چیک کر لیں, خوبصورت لاٹ. ماشاءاللہ خوبصورت انمول ہیرے, اچھی گروتھ والے جانور. ویڈیو کو مکمل واچ کرنا ہے, لاسٹ تک واچ کرنا ہے دوستوں نے. تو باقی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کر دینا جی. آپ کو ایک ایک جانور کی تسلی کروائیں گے اور بعد میں آپ کو کٹھی لاٹ کا ریٹ دیں گے, فی پٹھا پر ہیڈ کے حساب سے آپ کو ریٹ دیں گے. اگر کوئی بھائی علیحدہ سے لے گا تو آپ کو علیحدہ سے بھی ریٹ مل جائے گا. کوئی کم قیمت والے جانور ہیں اور کوئی زیادہ قیمت والے جانور ہیں جی. چلتے ہیں دوستو تفصیلی ویڈیو کی جانب. ماشاءاللہ دوستو پہلے نمبر پہ آپ کو جانور چیک کروا رہے ہیں, آسٹریلیا فریزین کراس بریک چمڑی کا جانور ہے. فیس معیار جانور کا چیک کرنا ہے, گول کان چھوٹا فیس, اوریجنل پیدائشی مونی بچھڑی ہیں, ہیلدی ایکٹیو تندرست جانور ہے. ماشاءاللہ کھانے پینے کے بہت شوقین جانور ہے دوستو, اچھی گروتھ والے جانور ہیں. ماشاءاللہ جی نمبر ایک پہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں جی. نمبر دو پہ ماشاءاللہ جی آسٹریلیا فریزین کراس. ماشاءاللہ اچھے ہڈ کاٹ, اچھے باڈی اسٹرکچر والا جانور ہے. یہ جانور سیمینیٹ کے لیے بالکل تیار ہے. ماشاءاللہ ہائٹ لینتھ چیک کرنی ہے, پٹھا پوڑا چیک کرنا ہے. ماشاءاللہ فیس میں یار کیا خوبصورتی ہے جانور کی. ماشاءاللہ جی تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. دوسری سائڈ بھی ایب نکس کی ٹوٹل گارنٹی ہوگی دوستو. آن لائن پرچیز کرنا چاہتے ہیں بات مات آپ پرچیز کر سکتے ہیں. موقع پر آنا چاہتے ہیں لوکیشن ہماری فتح پور ضلع لئی ہے دوستو. انشاءاللہ جی ریحان بچھڑی فارم اعتماد کا نام ہے. ماشاءاللہ جی نمبر دو پہ جانور تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, ہیلدی ایکٹیو تندرست جانور. ماشاءاللہ دوستو نمبر تین پہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, سائی وال اور جرسی کا کراس, اچھا کراس ہے دوستو, ملک کے حساب سے اچھا, بہت ہی وی آئی پی کراس ہے. ماشاءاللہ ہیلدی ایکٹیو تندرست جانور. ماشاءاللہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں نمبر تین پہ جانور. نمبر چار پہ دوستو ماشاءاللہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, امیرکن فریزین. ماشاءاللہ فیس معیار چیک کر لیں, گول کان چھوٹا سا فیس. ماشاءاللہ اچھے ہڈ کاٹ, اچھے باڈی اسٹرکچر والا جانور ہے, اچھی ہائٹ لینتھ ہے. ماشاءاللہ جانور کی تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, اچھے مدر ملکنگ ریکارڈ والے جانور. ماشاءاللہ نمبر چار پہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں ویور. نمبر پانچ پہ دوستو ماشاءاللہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, ماشاءاللہ چولستانی فریزین کراس, اچھی گروتھ والا جانور. ماشاءاللہ ایب نکس کی ٹوٹل گارنٹی ہوگی انشاءاللہ, بات مات بھی آپ پرچیز کر سکتے ہیں, موقع پر فارم کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ اوریجنل مونی بچھڑی دوستو, تسلی کے ساتھ چیک کر لیں نمبر پانچ. ماشاءاللہ نمبر چھ پہ ماشاءاللہ جی کیا بات ہے, خوبصورت جانور. جانور کی چال ڈال چیک کرنی ہے, ناز نخرا چیک کرنا ہے. ماشاءاللہ آسٹریلیا فریزین کراس. ماشاءاللہ جی تسلی کے ساتھ چیک کر لیں, بڑا جانور ہے, سیمینیٹ کے لیے بالکل تیار ہے. نمبر چھ پہ جانور دوستوں کو چیک کروا رہے ہیں, آسٹریلیا فریزین کراس, گول کان چھوٹا سا فیس. نمبر سات پہ دوستوں کو جانور چیک کروا رہے ہیں, امپورٹڈ فریزین. ماشاءاللہ اچھے ہڈ کاٹ, اچھے باڈی اسٹرکچر والا جانور ہے, اچھے مدر ملکنگ ریکارڈ والے جانور ہے دوستوں, ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے, ٹوٹل 10 بچھڑیوں کی لاٹ ہے. اگر کوئی بھائی 10 کی 10 اکٹھی اٹھانا چاہے تو 10 بھی اٹھا سکتے ہیں, اگر کوئی بھائی ایک یا دو علیحدہ سے لینا چاہے تو علیحدہ سے بھی لے سکتا ہے, ان کا ریٹ علیحدہ ہوگا, لاٹ کا ریٹ ایک ہوگا دوستوں. ماشاءاللہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں نمبر سات پہ. ماشاءاللہ جی دوسری سائڈ بھی چیک کر لیں. نمبر آٹھ پہ ماشاءاللہ فیس معیار چیک کریں بچھڑی کا, گول کان چھوٹا فیس, جرسی فریزین کراس 50-50. ماشاءاللہ اچھی ہائٹ لینتھ میں. ماشاءاللہ جی کھانے پینے کے بہت شوقین, ہیلدی ایکٹیو تندرست جانور ہیں, ایب نکس کی ٹوٹل گارنٹی ہوگی. باقی ماشاءاللہ دوستو ریٹ بھی مناسب ہوگا انشاءاللہ, ریحان بچھڑی فارم اعتماد کا نام ہے. نمبر آٹھ پہ دوستوں کو چیک کروا رہے ہیں, جرسی فریزین کراس, جانور کی چمک چیک کرنی ہے. ماشاءاللہ ہائٹ لینتھ چیک کرنی ہے,
ناز نخرہ چیک کرنا ہے. ایسے جانور دوستوں 20-20, 25-25 پلس دودھ ریکارڈ بناتے ہیں ماشاءاللہ جی. نمبر 8 پہ تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. نمبر 9 پہ دوستوں کو چیک کروا رہے ہیں ریڈ فریزین کراس میں ماشاءاللہ جی. تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. کھانے پینے کے آپ کو بولا ہے کہ بہت شوقین ہیلدی ایکٹیو جانور ہے ماشاءاللہ. تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. نمبر 9 پہ یہ چیز چیک کریں ماشاءاللہ. فیس معیار, ہائٹ لینتھ ماشاءاللہ, اچھی گروتھ والے جانور ہے دوستوں جی ماشاءاللہ. تسلی کے ساتھ چیک کرتے جائیں ویور. باقی ایک ایک جانور کی آپ کو پوری تسلی کروائیں گے. نمبر لاسٹ پہ دوستوں کو جانور چیک کروا رہے ہیں, 10 نمبر والا جانور ماشاءاللہ جی. تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. جرسی فریزین کراس 50-50 ماشاءاللہ جی. جانور کی لمبائی پہ فوکس کرنا ہے دوستوں نے ضرور ماشاءاللہ. فیس معیار چیک کر لیں جی تسلی کے ساتھ. باقی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کر دینا. جانور اچھے ہیں ماشاءاللہ جی. ماشاءاللہ جی دوستوں تسلی کے ساتھ چیک کر لیں. پھر ایک دفعہ لاٹ کا آپ کو وزٹ کروا رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک ایک جانور کی آپ کو مکمل تسلی کروائی ہے. پھر ایک دفعہ یہ آپ لاٹ چیک کر لیں ماشاءاللہ جی. 10 بچھڑیوں کی ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے ماشاءاللہ دوستوں. یہ برانڈ جانور ہے ماشاءاللہ جی. کیا بات ہے, رنگوں بھری لاٹ ہے. لاٹ کا ریٹ فائنل ہوگا دوستوں, نو بارگیننگ ماشاءاللہ جی. یہ بھی چیک کر لیں تسلی کے ساتھ. لاٹ کا ریٹ فائنل دینے لگا ہوں, نو بارگیننگ, یس نو والی بات ہوگی. 1,35,000 پہ فی پٹھا جانور پر ایڈ کے حساب سے ماشاءاللہ. اگر کوئی بھائی 10 بچھڑیاں اکٹھی اٹھاتا ہے 1,35,000 فی پٹھا جانور پر ایڈ کے حساب سے, اگر کوئی بھائی علیحدہ سے لے گا اس جانور کا علیحدہ سے ریٹ کیا جائے گا دوستو. باقی ماشاءاللہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کر دینا. انشاءاللہ دوستو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. پاکستان زندہ باد, اللہ نگہبان.